बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूं हैदर हयात खान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बड़ा रिलीफ पेशावर हाई कोर्ट से मिला है और बल्ले का इंतखाबी निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस मिल गया है। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का फैसला कलअदम करार दे दिया है। ये एक बड़ा रिलीफ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप श्योर थी कि उनको इलेक्शन से कबल बल्ले का इंतखाबी निशान वापस मिल जाएगा। अभी भी 2-3 रोज बाकी हैं, देखते हैं कि इस 2-3 रोज के अंदर क्या मामला बढ़ता है। ये निशान तहरीक इंसाफ के पास रहता है या इलेक्शन कमीशन इसके हवाले से किसी अपील में जाता है और वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक मरतबा फिर बल्ले के इंतखाबी निशान से महरूम होना पड़ता है। बहरहाल अब आज की सिचुएशन में बल्ला इस वक्त मैदान में है और ऐसे में मुस्लिम लीग नवाज इसको किस तरीके से देख रही है, प्रोग्राम में इसको डिस्कस करेंगे। इसके अलावा अभी मुस्लिम लीग नवाज ने ना तो टिकट्स का ऐलान किया, ना मंशूर का इवन ऐलान किया। मुस्लिम लीग नवाज जिन इत्तेहादियों के साथ जो माजी में मुस्लिम लीग नवाज के इत्तेहादी थे उनके साथ सीट एडजस्टमेंट के ऊपर बात कर रही थी, सो फार वहां पर भी चीजें कोई क्लियरली सामने नहीं आ रही। इसकी वजह क्या है, इसको भी प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे। फिर ये कि मुस्लिम लीग नवाज की लाहौर की जो मेन लीडरशिप है उसके अंदर कुछ इख्तलाफात नजर आ रहे हैं और पंजाब की वजारत आला के लिए भी मरियम नवाज साहिबा का नाम सुनने में आ रहा है कि उनको पंजाब का वज़ीर आला बनाया जा सकता है अगर मुस्लिम लीग नवाज हुकूमत में आती है। तो इन तमाम मौज़ूआत पर प्रोग्राम में डिस्कशन करेंगे और उसके लिए मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के नायब सदर और साबिक वफाकी वजीर इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब। खुर्रम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, सबसे पहले तो बताइएगा, ना टिकट्स का ऐलान हुआ मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से, ना आप लोगों ने इंतखाबी मंशूर का ऐलान किया और मुस्लिम लीग नवाज एक्टिवली कैंपेन करती भी हमें नजर नहीं आ रही। आप लोगों ने शिकस्त तस्लीम कर ली है कहीं अपनी, जो आप लोग खामोश होकर बैठ गए? सर बहुत शुक्रिया, आपने मदू किया। अल्हम्दुलिल्लाह कैंपेन तो तमाम जो उम्मीदवार हैं वो जारी रखे हुए हैं। हर रोज़ कुछ कॉर्नर मीटिंग्स हैं। सिर्फ ये ज़रूर है कि चूँकि मौसम सर्द है तो इसलिए कुछ देर से कैंपेन शुरू होती है, लेकिन हम अपना काम कर रहे हैं। जहाँ तक टिकटों का मामला है, हमें ये तवक्को है कि कल या परसों पहली वेव में कौमी असम्बली की तमाम जो टिकटें हैं वो अनाउंस हो जाएंगी। उसके फ़ौरन बाद फिर सूबाई असम्बली की सीटें भी अनाउंस हो जाएंगी इसी हफ्ते में इंशाअल्लाह। मोहम्मद नवाज शरीफ के अब कोई कानूनी रुकावट नहीं है तो वो एक भरपूर तरीके से मुस्लिम लीग नून की कैंपेन का भी आगाज़ जो है वो मंशूर को रिलीज़ करने से करेंगे और उसके बाद जलसों का ऐलान भी कर देंगे। अच्छा सर, एमक्यूएम पाकिस्तान ने तो कह दिया कि अगर नवाज शरीफ साहब वजारत उज़्मा के उम्मीदवार होंगे तो एमक्यूएम उनको सपोर्ट करेगी। आईपीपी के साथ आपके मामला जो है वो आगे बढ़ नहीं पा रहे। आप बता सकते हैं कि इस वक्त क्या फैसला आप लोगों ने किया है एमक्यूएम और आईपीपी के फ्रंट पर? जी, वो किसी सियासत के अक्लमंद ने कहा हुआ है कि सियासत में उस वक्त तक फैसले नहीं होते जब तक करने ना पड़ जाएं। तो अब जबकि आखिरी पर हम आ गए हैं और 12 तारीख को हतमी नशिस्तों की जो लिस्ट है वो मुतवक्को है, तो अब अगले 2 या 3 दिन में ये सारे जो इश्यूज हैं सीट एडजस्टमेंट के वो भी हल हो जाएंगे। कोशिश तो यही है, जैसा मैंने आपसे पहले भी कहा कि जितनी जमातों को हम साथ लेकर चल सकते हैं वो चलें ताकि एक पाकिस्तान में जो नफरत का माहौल है वो भी ख़त्म हो और साथ ही एक मुस्तहकम हुकूमत बने। तो एमक्यूएम के हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने पहले से इस बात का इरादा दे दिया। सर आपने कहा कि फैसले तब तक नहीं होते जब तक करने ना पड़े, तो आपने कहीं ये बात आईपीपी के कंटेक्स्ट में तो नहीं की, क्योंकि तासुर ये आ रहा है कि मुस्लिम लीग नवाज के ऊपर दबाव है कि आप इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ जो है वो सीट एडजस्टमेंट करें। नहीं, इसमें दबाव से ज़्यादा मुस्लिम लीग नून के अपने चूँकि बहुत सारी जगहों पर इंतहाई मजबूत उम्मीदवार हैं या हमारे बहुत वफादार साथी और कारकुन मौजूद हैं, तो लिहाजा उन सबको सामने रख कर ही ये फैसला किया जाएगा। आईपीपी के साथ भी हमारी गुफ्तगू हुई है और जहाँ जहाँ भी हतमी अब 1-2 दिन में ऐलान हो जाएगा कि हमें उनको एडजस्ट करना है वो करेंगे। बाकी वो कंटेस्ट करना चाहते हैं तो वो ऑफ कोर्स हमारी जगह पे कंटेस्ट करेंगे। अच्छा सर, ये बताइएगा कि बल्ला अगर इंतखाबी मैदान में होता है या नहीं होता, इसका मुस्लिम लीग नवाज के इंतखाबी नताइज के ऊपर क्या असर पड़ेगा? एक तो चले पेशावर हाई कोर्ट से उनको रिलीफ मिल गया, आप देखते हैं कि अगले 2-3 रोज में कोई और डेवलपमेंट होती है या नहीं, लेकिन कुछ तज्जियाकारों का ये कहना है कि अगर बल्ला मैदान में नहीं होता तो फिर तो ऑलमोस्ट वन साइडेड गेम है सारी।
جی، انتخابات ایک ایسا مرحلہ ہے جو کبھی بھی آسان نہیں ہوتا اور آسان سمجھنا بھی نہیں چاہیے. ہم بلے سے 2013 میں بھی لڑ چکے ہیں، 2018 میں بھی لڑ چکے ہیں. 2018 میں بھی الحمدللہ 1 کروڑ 28 لاکھ پاکستانیوں نے شیر کے نشان پر مہر لگائی تھی. تو ہم بالکل تیار ہیں، اگر وہ فیلڈ میں ہو تب بھی لڑیں گے، نہ ہو تب بھی لڑیں گے. لیکن یہ ضرور میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ پاکستان کی سرکاری اور دفاعی املاک کو آگ لگائیں، آپ شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کریں، آپ جنا ہاؤس کو آگ لگا دیں، جی ایچ کیو کے گیٹ پر چڑھ دوڑیں اور پھر کپڑے جھاڑ کر ہاتھ جھاڑ کر کھڑے ہو جائیں کہ جی یہ تو ہم جو ہے نا انتخابات کنٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں. یہ بڑا سیریس معاملہ ہے کہ جمہوریت میں جہاں ہم کہتے ہیں کہ آئینی اور سیاسی حقوق ہونے چاہیے، لیکن انسرکشن کا حق، یہ فساد اور فتنے کا حق جو ہے وہ جمہوریت میں اس میں لامحدود ٹالرنس نہیں ہونی چاہیے. اچھا خرم صاحب، یہ بھی بتائیے گا، بلاول بھٹو زرداری صاحب نے نواز شریف صاحب کے حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ میاں صاحب کا اب چہرہ اترا ہوا ہے. آپ کیا کمنٹ کریں گے؟ بلاول صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں ان کے نواز شریف صاحب کی چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بننے کے حوالے سے، اس کے اوپر آپ کا کیا کہنا ہے سر؟ جی دیکھیے، بلاول صاحب میری نظر میں تو صرف یہ کہہ سکتا ہوں، ایک قیاس آرائی ہے کہ وہ پنجاب میں اپنی پارٹی کو دوبارہ کھڑا کرنے کے لیے اس قسم کے بیانات دے رہے ہیں جن کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمیں صرف یہ خیال رکھنا ہے کہ آمریت اور فاشزم کے درمیان سے ایک رستہ نکال کر آگے جانا ہے، اور وہ تمام جمہوری جماعتیں جنہوں نے اس 15 جماعتیں تھیں جو 16 ماہ کی حکومت تھی، جنہوں نے مل کر فاشزم کا مقابلہ کیا اور اس کو پھر پارلیمان میں شکست دی، ان کو اپنے ایک دوسرے کے بارے میں جو ہے وہ ایک اچھا ذہن میں رکھ کے یہ ضرور تنقید کریں، پرفارمنس پر تنقید کریں، لیکن ذاتی گفتگو جو اب کچھ زیادہ کی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیڈران اور ان کے چیئرمین نے، اس سے پرہیز ہی کرنا چاہیے. اچھا سر، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ جو سٹیٹمنٹس ہیں، آپ کے خیال میں یہ پولیٹیکل پوزیشننگ ہے؟ کیونکہ ماضی میں یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز حکومت بھی کر چکی ہیں اور ابھی بھی یہی خیال کیا جا رہا ہے کہ کل کو اگر جو حکومت بنتی ہے وہ کولیشن حکومت ہوگی اور مسلم لیگ نواز اور پاکستان پیپلز پارٹی اس کا حصہ ہوں گی. تو یہ جو ساری سٹیٹمنٹس ہیں، آپ کے خیال میں یہ صرف پولیٹیکل پوزیشننگ ہے یا واقعتاً کوئی اختلافات ہیں ایسے دونوں پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان میں؟ نہیں، دیکھیے میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ جو پولیٹیکل پوزیشننگ کے تناؤ میں آ کر ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے کہ دروازے بند ہو جائیں. یہی وجہ ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کے جو تمام قائدین ہیں اور ہم جو اس کے کارکن ہیں، ہمیں بھی جواب دینے آتے ہیں. ہمارے سامنے بھی پیپلز پارٹی کا 2008 سے 13 کا ریکارڈ اور اس کے بعد کا ریکارڈ 15 سال کا سندھ کا موجود ہے. لیکن یہ محمد نواز شریف کی ہدایت ہے کہ ہم نے پیپلز پارٹی کو اس زبان میں جواب نہیں دینا جس میں وہ ہمارے اوپر روزانہ تنقید کر رہے ہیں، تاکہ تلخی ایک حد سے نہ بڑھے. تو کیونکہ یہ جو تمام ممکنات کو سامنے رکھ کر ہی ہم انتخابات میں جا رہے ہیں. اچھا خرم صاحب، یہ بتائیے گا کہ کیا پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے حوالے سے مریم نواز صاحبہ کا نام فائنل ہو چکا ہے؟ جی، وہ مضبوط امیدوار ضرور ہے، لیکن ابھی سوائے اس کے کہ محمد نواز شریف مسلم لیگ نون کے وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہوں گے، اور کسی عہدے کے لیے کسی کا نام فائنل نہیں ہوگا. اچھا خرم صاحب، اختلافات تو چلے ہر پولیٹیکل پارٹی میں ہوتے ہیں، لیکن ابھی لاہور میں شیخ رحیل اصغر صاحب اور ایاز صادق کے درمیان جو مسئلہ چل رہا ہے ٹکٹس کے حوالے سے، پھر عطا طارق صاحب اس حلقے سے الیکشن کنٹیسٹ کرنا چاہ رہے ہیں جہاں پر وحید عالم خان صاحب بہت پاپولر ہیں. ادھر جو ہے وہ فیصل آباد کے اندر طلال چودھری صاحب کے ٹکٹ کا مسئلہ ہے، شاہد خاقان عباسی صاحب الیکشن کنٹیسٹ نہیں کر رہے، محمد زبیر صاحب وہ پارٹی کی لیڈرشپ سے ناراض ہیں. تو یہ سارے معاملات مسلم لیگ نواز میں پہلے کبھی نہیں تھے. نواز شریف صاحب کو کیا اس چیز کا احساس ہے کہ کافی سینئر لیڈرشپ پارٹی کی ان سے ناراض ہے ابھی تک؟ نہیں، میں اس سے اتفاق نہیں کروں گا باادب طریقے سے. شاہد عباسی صاحب ابھی بھی پارٹی کے لیے بہت محترم اور سینئر ہیں، اور انہوں نے ایک فیصلہ کیا ہے، ان کی مخصوص سوچ ہے. باقی تو دیکھیں 272 قومی اسمبلی کی جنرل نشستیں جس پر انتخاب ہونا ہے، وہ ایک بڑی جو اتنا زیادہ اہم نہیں ہے
جس پر ہم گفتگو کریں. ہم سب ہمارے سینئر ساتھی ہیں اور دوست ہیں, اور اس کی جو ایڈجسٹمنٹ ہے یہ بھی سیاست کا حصہ ہے کہ سب لوگوں کو ساتھ لے کر چلنے کے لیے مختلف حوالوں سے انہیں ایڈجسٹ کیا جائے, انتخابی حوالے سے بھی, یا اس کے بعد ابھی آپ کو معلوم ہے سینٹ کے انتخابات بھی اب چند ہفتے دور ہیں, تو وہ بھی ہمارے سامنے موقع ہے, وہاں بھی کچھ لوگوں کو ایڈجسٹ کیا جا سکتا ہے. تو لہٰذا سیاست میں ایک بہت وسیع فیلڈ ہوتا ہے, تو ہر چیز کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ پارٹی میں کوئی بہت بڑا اختلاف ہوا ہے, یہ تو بالکل بھی درست نہیں ہے. چند سیٹوں کے اوپر ایشوز ہوتے ہیں جو کہ ہر انتخاب کا حصہ ہے. بالکل ٹھیک, بہت شکریہ انجینئر خرم دستگیر خان صاحب, آپ نے پروگرام کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا. ناظرین, پاکستان مسلم لیگ نواز کے مرکزی نائب صدر اور سابق وفاقی وزیر انجینئر خرم دستگیر خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, ان کی گفتگو آپ نے سنی. آج کے پروگرام سے اتنے, اگلے پروگرام تک کے لیے حیدر حیات خان اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاک فوج زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.